حاضرین آج ہم پاکستان نیشنل کونسل آف آرٹس میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. یہاں پہ پاکستان مدر لینگویج لٹریچر فیسٹیول کا دوسرا دن ہے. اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے ہم یہاں پہ پاکستان کے نوامر ماہر لسانیات ادیب دانشور پروفیسر ایمیریٹس جناب طارق رحمان صاحب کو جو ہے خوش آمدید کہتے ہیں. تو آج ان کا پہلا سیشن تھا پاکستان میں مادری زبانوں میں پرائمری تعلیم تک تعلیم کیوں ضروری ہے اور اس کے کیا مشکلات ہیں, اور اس پہ بہت ہی پرمغز ان کے گفتگو ہم نے سنی. اور اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے ہم گزارش کریں گے کہ وہ ہمیں کچھ رہنمائی فرمائیں کہ کس طرح ایجوکیشن جو ہے کے ذریعے سے پرائمری سطح پر ان چھوٹی زبانوں کو ان کو کیسے معدوم ہونے سے بچایا جا سکتا ہے. تو میں پروفیسر صاحب آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. اور اس پینل میں ہمارے ساتھ عامر حسین صاحب لکھاری اور کالمسٹ ہمارے ساتھ یہ موجود ہیں. تو سب سے پہلا سوال ڈاکٹر صاحب آپ سے یہ ہے کہ یہ جو چھوٹی زبانیں ہیں جس میں تقریباً 70 کے قریب ہیں پاکستان میں, ان کا مستقبل آپ کیا دیکھتے ہیں؟ یہ کیا یہ معدوم ہونے سے ان کو بچایا جا سکتا ہے, اور اگر بچایا جا سکتا تو کیسے بچایا جا سکتا ہے؟ سب سے پہلے تو یہ کہ یہ زبانیں چھوٹی نہیں ہیں, کیونکہ چھوٹی کا مطلب کوالٹی سے بھی ہوتا ہے. زبانوں کے بولنے والے البتہ تعداد میں کم ہیں, تو یہ تو ہے. اب جب بولنے والے کم ہیں تو عام طور پہ اس طرح ہوتا ہے کہ ان کو حیثیت نہیں دی جاتی جو ان کو دی جانی چاہیے. ویسے تو یہاں پنجابی کے تو بہت زیادہ بولنے والے ہیں, اس کو بھی حیثیت کم ہے, تو اس کی تو وجوہات ہیں. تو یہاں پہ اچھا کیا ہونا چاہیے, اس کو لینگویج ڈیتھ کہتے ہیں کہ اگر آپ کچھ نہیں کریں گے تو جو زبانیں زیادہ نوکریوں میں استعمال ہوتی ہیں, جن کو کیا ہوتا ہے ڈرائنگ رومز کے اندر بولی جاتی ہیں, ان کا یوں سمجھیں کہ کیپٹل ان کے پاس زیادہ ہوتا ہے, کلچرل کیپٹل, وہ پھر چھا جاتی ہیں. یہ ساری دنیا کا مسئلہ ہے, صرف یہاں کا نہیں ہے. لیکن اس کے لیے کچھ طریقے ایجاد کیے گئے ہیں جس سے لینگویج شفٹ جسے کہتے ہیں اس کو پیچھے کیا جا سکتا ہے. ریورسنگ لینگویج شفٹ اس کا کام ہے, اور اس کے اندر 6-7 طریقے ہیں. سب سے پہلا تو یہ ہے کہ اسکول میں پڑھائی جائے, یعنی سب سے بلکہ اس سے پہلے بھی یہ ہے کہ زبان کو زبان کے طور پہ مانا جائے. اس کو یوں نہ کہا جائے کہ یہ کسی کی بولی تھی, یا یہ تو سویلائز زبان نہیں ہے, یا یہ کم تر ہے, یا کچھ اس طرح کو چھوڑ کے زبان ہے, اس کو ایک زبان کے طور پہ مانا جائے, اس کی حیثیت کو مانا جائے. اس کو اسٹیٹس پلاننگ کہتے ہیں, وہ حکومت کرتی ہے. دوسرے یہ کہ اس کی اسٹیٹس پلاننگ کے بعد میں اس کے اندر کتابیں چھاپی جائیں, اس کو اسکول میں نافذ کیا جائے. جب اسکول میں نافذ ہوتا ہے لوگوں کی نوکریاں بن جاتی ہیں, اس کے ساتھ میں ٹیکسٹ بکس آتی ہیں, یعنی وہ اس کے بعد میں ایک طرح سے اکنامک ایسے محرکات ہوتے ہیں جس کی وجہ سے لوگ خود چاہتے ہیں کہ وہ رہیں, کیونکہ آخر لوگوں کی نوکریاں بندی ہوئی ہیں, اسکولوں میں ہیں, وغیرہ وغیرہ. تیسرے یہ کہ ٹی وی کے اوپر لایا جائے اور ریڈیو پہ لایا جائے. ریڈیو پہ تو کافی ہیں لیکن بڑی والی ہیں, اس کے علاوہ جن کے زیادہ بولنے والے ہیں, اس کے علاوہ ٹی وی کے اوپر بھی آیا جائے, اس کے اندر ڈرامے ہوں, اس کے اندر بورڈ لکھے جائیں. ویلش کو ویلش بھی معدوم ہو رہی تھی, بورڈ لکھے گئے تو اس سے ویلش کے اندر یعنی ایک ہوا کہ ہماری زبان بھی اس قابل کہ اس کے اندر بورڈ ہو. ایک طرح سے وہ لوگ خود بولنے والے جو ہیں اس کو کمتر نہیں سمجھتے. تو یہ ہونا چاہیے, بہت سے طریقے ہیں لیکن ہمارے یہاں ہو نہیں رہے ہیں اب تک. چند پرائیویٹ لوگ ضرور کر رہے ہیں اس کے اندر. وہ کلامی کے اوپر ابھی ساگر صاحب ملے تھے, زمان ساگر صاحب, انہوں نے بھی کہا کہ ہم نے کام کیا. اس کے علاوہ بھی لوگ کام کریں لیکن وہ بہت تھوڑے ہیں. تو یہ حکومت جب تک نہیں سر پہ ہاتھ رکھے گی جب تک یہ ریورسنگ لینگویج شفٹ شروع نہیں ہو سکتا. ڈاکٹر صاحب بالکل بجا فرمایا آپ نے کہ اس میں ریاست کا جو رول ہے بہت اہم ہوتا ہے, لیکن جو گلوبلائزیشن کا جو ایک پروسیس چل رہا ہے, جو ٹیکنالوجیکل ایک آن سلاٹ آئی ہے, اور خاص طور پر انٹرنیشنل میڈیا کا جو آن سلاٹ ہے, اس کے سامنے جو ہے ان زبانوں کو کیسے یعنی پرزرو کیا جائے یا ان کو پروموٹ کیا جائے؟ دیکھیے یہ تو صحیح ہے کہ گلوبلائزیشن سے یہ سب کچھ ہوا ہے, اور اس کے بعد میں بہت سی زبانیں معدوم ہو رہی ہیں اور ان کی معدوم ہونے کی رفتار بہت بڑھ رہی ہے. لیکن ساتھ ساتھ یونیسکو وغیرہ بھی ہیں
جنہوں نے اس کے وہ ریورسنگ لینگویج شفٹ کے لیے کافی پیسہ بھی رکھا ہوا ہے، لہٰذا کچھ لوگوں نے اس کا فائدہ بھی اٹھایا ہے، اور بہت سی زبانیں، بہت سی تو نہیں کہنا چاہیے لیکن چند زبانیں واپس بھی آئی ہیں. ایک جو بڑی زبان واپس آئی ہے دوبارہ، موت سے تقریباً سمجھیں گے واپس آئی ہے، وہ تو ہبرو ہے، لیکن اس کے لیے تو بہت بڑی ریاست تھی اس کے پیچھے. لیکن چھوٹی والی بھی، جیسے ویلش ہے جس کی میں نے مثال دی، اس کے علاوہ اور بھی چھوٹی چھوٹی ہیں. اچھا، اس کے علاوہ تھائی لینڈ میں اور بھی جگہیں ہیں، وہاں میں گیا تھا تھائی لینڈ جو گیا تھا بینکاک کانفرنس پہ، تو انہوں نے چھوٹی چھوٹی کتابیں یونیسکو نے بنوائیں، معلوم کیا کہ کون سی جگہ کون پڑھایا جاتا ہے، انہیں کے ٹیچرس کو نوکریاں دیں، تو لہٰذا پہلی دوسری اور تیسری تک وہ دوبارہ، یعنی اس کا اسکرپٹ تک نہیں تھا، وہ بھی بنایا گیا. تو اسی ٹیکنالوجی سے فائدے بھی ہو سکتے ہیں، اسی ٹیکنالوجی کو استعمال کر کے اس کے اندر میسج دینا اور یہ سب کچھ، اسی میں کھیل پیدا کرنا جو بچے کھیلیں، یہ سب کچھ بھی ٹیکنالوجی ہی دے سکتی ہے. تو عام طور پر ٹیکنالوجی کا رول وہی ہے جو آپ نے فرمایا، لیکن یہ کہ ہم ٹیکنالوجی کو استعمال کر کے کچھ حد تک اس کو روک بھی سکتے ہیں. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. عامر صاحب، جیسے ڈاکٹر صاحب نے بہت ہی اس پہ سیر حاصل لینے گفتگو کی کہ زبانوں کے ترویج یا زبانوں کے ترقی کا تعلق جو ہے ایک تو پاور سے ہے اور ریاستی یعنی پیٹرنیج سے ہے، اور لیکن گلوبلائزیشن کے دور میں جو کمیونیکیشن کا جو سب سے اہم یعنی ایک مسئلہ ہے، ٹول ہے، وہ زبان ہی ہے. اس میں چونکہ انگریزی جو ہے وہ سب سے اہم ایک یعنی کمیونیکیشن کا ذریعہ بن رہا ہے، تو اس انگریزی کے جو ایک ڈومیننسی ہے، جو ہیجمنی ہے، اس کی موجودگی میں پھر چھوٹے زبانوں کا جو ہے بازار کے اندر لینگویج یا کمیونیکیشن کا ذریعہ کیسے بنایا جائے؟ بہت شکریہ فرمان صاحب. ڈاکٹر صاحب نے بہت زبردست کمپریہنسو بات کہی ہے. دیکھیں، زبانوں کا تعلق بالکل پاور کے ساتھ ہے. اگر آپ پوری انسانی تاریخ اٹھا کے دیکھیں، کالونیل دور سے لے کے پہلے سے، جو زبانیں ڈومینیٹ کرتی ہیں وہ کرتی ہیں جن کے ساتھ پاور جڑا ہوتا ہے اور ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، جن میں اکنامکس بھی اس کے پیچھے ہے. اگر پروڈکٹس جو بنتی ہیں دنیا میں، جہاں بھی پروڈکٹس بنتی ہیں، ڈیولپمنٹ کا پروسیس ہوتا ہے، پروڈکٹ اپنے ساتھ ایک زبان بھی لے کے آتا ہے. اگر آپ فریج خریدتے ہیں، آپ یہ مائک ہے، یہ کیمراز ہیں، یہ ان کی اپنی ایک زبان ہے، زبان کے ساتھ اس کے استعمال کا ایک طریقہ بھی آتا ہے. یعنی یہ صرف نہ زبان آتی ہے بلکہ اس کے ساتھ ایک کلچرل پریکٹسز بھی اپنے ساتھ آتی ہیں. اور اس وجہ سے ہمیں ایسا لگتا ہے کہ شاید جو ایسی زبانیں جو پسماندہ ہیں اور پسماندہ معاشروں میں، زبانیں پسماندہ نہیں، زبانوں میں بہت زیادہ ورائٹی ہے، بہت زیادہ ڈیپتھ ہے، کوالٹی ہے، ڈاکٹر صاحب نے بھی کہا، لیکن انفارچونیٹلی تاریخی حادثے کے تحت جو ان ممالک میں ہیں جو پسماندہ ہیں، انڈر ڈیولپ ہیں، جہاں کوئی پروڈکشن نہیں ہو رہی ہے، جہاں پہ انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر، انٹرنیشنل سسٹم کے اندر ان کی کوئی انڈسٹریل شیئر نہیں ہے، تو وہ زبانیں معدوم ہو جاتی ہیں، اور یہ تاریخی طور پہ ہوئی ہیں. لیکن سوال یہ ہے کہ کیا ہم اس پاور کے اس ایک یونیلیٹرل جو وہ ہے ڈائمینشن، اس کو ایکسیپٹ کر لیں یا ہم اس کو کانٹیسٹ کریں؟ سوال یہ ہے نا. ابھی ان پرنسپل سوال یہ ہے، جب پاور ہوموجنائز کرتا ہے، آئیڈیاز ہوموجنائز ہوتی ہیں، اسکرپٹ ہوموجنائز ہو جاتے ہیں، جیسے انگریزی کرتا ہے. اب انگریزی کے اندر بھی برٹش اور امریکن انگلش میں آپ دیکھیں تو کمپیوٹر کی زبان موسٹلی امریکن انگلش ہے، اس کے اندر بھی ایک ایشو آیا ہوا. اب اس صورتحال میں ریاست اور ریاست کے اندر رہنے والے دانشور ہیں، کرٹیکل تھنکرز ہیں، ان کا بڑا اہم رول ہوتا ہے کہ ہم اگر پاور کو کنٹیسٹ کرنا چاہ رہے ہیں اور اپنا سپیسنگ کرنا چاہ رہے ہیں، اپنا پوزیشننگ کرنا چاہ رہے ہیں انٹرنیشنل سسٹم کے اندر، تو زبان ایز این انسٹرومنٹ یوز ہو سکتا ہے. اس کے اندر یہ ہے کہ آپ نے کریکولم کے اندر اور تعلیمی نظام کے اندر اس کی امپورٹنس بہت زیادہ ہے. انفارچونیٹلی پاکستان اپنے جی ڈی پی کا بہت کم زبان تعلیم پہ لگاتا ہے، اور تعلیم کے اندر بھی جو موسٹلی ایکسپینسز ہوتے ہیں وہ انفراسٹرکچر پہ، ٹیچر سیلریز پہ، لرننگ آؤٹ کم پہ فوکس نہیں ہے. لرننگ آؤٹ کم کا تعلق آپ کی کنسیپچولائزیشن سے، کنسیپچوئل لرننگ سے. اور جب آپ بچوں کو اپنے فیملیئر ماحول کے اندر ان کے اپنے ہی سمبولزم کو، ان کی اپنی امیجری کو سمجھاتے ہیں، تو اس کے لیے آپ کو لوکل زبان اور مادری زبان کا استعمال ضروری ہے، اور وہ آپ کے نصاب کے اندر آ جاتا ہے، وہ زبان آ جاتی ہے، اور اس کو
پالیسی کے تحت حصہ بنایا جائے تو پاسبلٹی یہ ہے کہ آپ بچوں کی کانسیپچوئل لرننگ کو امپروو کر سکتے ہیں جس کا امپیکٹ اس کی پرسنالٹی پہ اس کے کریٹیکل تھنکنگ کرنے کی صلاحیت پہ ہوگا اور یہ ایک بڑا پروجیکٹ ہو سکتا ہے. اس پروجیکٹ کو کرنے کے لیے ظاہر بات ہے پرنسپلی ہمیں اس بات کو بالکل ہمیں کنٹیسٹ کرنا چاہیے کہ زبان میں ہوموجنائزیشن نہ ہو, تمام زبانوں کی امپورٹنس اور ڈائیورسٹی کو ایکسیپٹ کیا جائے. اس ڈائیورسٹی کے اندر بولی جانے والے تمام زبانوں کا پاکستان کے اندر جیسے گلگت بلتستان میں 7 زبانیں ہیں, 7 زبانوں پہ ابھی ریسنٹلی گورنمنٹ آف گلگت بلتستان ایک بورڈ بنایا تھا جس کے اندر انہوں نے یہ کوشش کی تھی کہ ایک رسم الخط کو ترتیب دیا جائے اور جس میں انہوں نے جو کمیٹی بنائی تھی اس میں انفارچونیٹلی کوئی ماہر لسانیات موجود نہیں تھا. انہوں نے دیکھ ادیب اور شاعر زبان کو نہیں سمجھ سکتے, وہ زبان کی ترویج تو کر سکتے ہیں, زبان میں لکھتے ہیں, لیکن زبان کو اس کے سائنٹیفک اصولوں پہ سمجھنے کے لیے ماہر لسانیات کا ہونا ضروری ہے. اس کمیٹی کے اندر ہو اور آپ کے ایون آپ کا جو اسکرپٹ ہے اس کا تعلق بھی آپ کے فونیٹکس سے ہوتا ہے. آپ کی زبان کی ایولوشن اور اسکرپٹ کو الگ الگ نہیں دیکھا جا سکتا, اس پہ کام ہونے کی ضرورت ہے. بہت شکریہ عامر صاحب, آپ نے کافی ڈیٹیل میں اس پہ بات کی. ڈاکٹر صاحب, زبان کے ترویج اور اس کے ترقی میں جو اسٹرکچر ہے, آرتھوگرافی ہے یا اس کے گرامر وغیرہ ہے, اس کا کتنا بڑا رول ہوتا ہے؟ اور دوسری بات یہ کہ ان زبانوں میں جو وزڈم ہے, جو نالج ہے, اس کو کیسے یعنی آگے یعنی اس کے تشہیر کی جا سکے کہ جس سے یہ زبانی بھی زندہ رہ سکیں اور وہ جو لوگ فوک وزڈمز ہیں وہ بھی آگے بڑھ سکیں. جی دیکھیے, چاہے زبان کا گرامر کوئی بھی ہو, اس کا یعنی لکھنے کا لپی کوئی بھی ہو, اس سے اس کی ترقی پہ کوئی اثر نہیں پڑتا. پہلے یہ خیال تھا 19th century میں, یہ خیال تھا کہ شاید رومن اسکرپٹ جو ہے یہ آسان ہے اور اس سے ترقی بہتر ہوگی. مصطفیٰ کمال پاشا نے اسی لیے اس کو بدلا, ترکی کے اسے بدل دیا, لیکن یہ کہ ایسا نہیں ہے. یعنی سب سے زیادہ یہ سمجھا جاتا تھا کہ چینی اسکرپٹ چونکہ لوگوگرافک ہے, اس کے اندر 600-700 یعنی وہ یاد کرنا پڑتے ہیں وہ سمبلس, اس کے بغیر آپ لکھ ہی نہیں سکتے, تو اس کے وہ ان کے یہاں ترقی ہو ہی نہیں سکتی. لیکن ایسا ثابت نہیں ہوا. جاپنیز کے اندر بالکل الٹا ہوا. جاپنیز میں تو 3 طرح کے سمبل استعمال ہوتے ہیں, 3 طرح کے اسکرپٹ مل کے جاپنیز بنی ہوئی ہے, وہ بھی ترقی کر گئی. اس سے کچھ نہیں ہوتا. ہوتا یہ ہے, اس سے ٹھیک ہے بچوں کو لٹریسی میں چائنیز میں مشکل پڑتی ہے, لیکن بعد میں وہ سب برابر ہو جاتی ہے, کوئی ایسی بات نہیں ہوتی, ترقی پھر بھی ہو جاتی ہے. تو لہٰذا چاہے آپ کا رومن ہو, چاہے آپ کا دیوناگری ہو, چاہے آپ کا یہ عربی اسکرپٹ ہو, اردو والا ہو, کسی کا بھی ہو, کوئی فرق نہیں پڑتا. یہاں تک کہ افغانستان میں پشتو میں پڑھائی جاتی تھی, ننگرہار یونیورسٹی کا میں نے ایکچوئل چیز دیکھی تھی اور وہ میڈیکل سائنسز کے اوپر تھی, یعنی میڈیسن پڑھائی جاتی تھی, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. ایران میں پڑھائی جاتی ہے. ضروری یہ ہے, 2 چیزیں ضروری ہوتی ہیں. ضروری یہ ہے کہ اس کے اوپر بجٹ اتنا ہو کہ اگر آپ اس میں پڑھا رہے ہیں تو پھر آپ کے پاس ٹرانسلیشن موجود ہو, یعنی کیونکہ روزانہ نئی چیزیں پبلش ہو رہی ہیں وہ تو, یا پھر یہ ہے کہ آپ اس کے ساتھ میں یونیورسٹی لیول کے اوپر, اسکول تک تو خیر اس کے اندر کافی ہے, کوئی ٹرانسلیشن تک کی ضرورت نہیں ہے, لیکن یونیورسٹی میں چونکہ نئی نئی چیزیں, تو یا تو یہ ہے کہ جیسے یہ فرانس وغیرہ میں ہر جگہ ہے کہ ٹرانسلیشن بھی ہوتی ہے ساتھ, لیکن انگریزی پڑھنا بھی وہ اتنا سکھاتے ہیں کہ وہ ساتھ ساتھ وہ اچھی طرح کرے. ایران میں بھی کافی ہوتی ہے ٹرانسلیشن, انگریزی ان کی یہاں کم ہوتی ہے لیکن ٹرانسلیشن پھر بھی کافی ہے, پھر بھی تھوڑا سی کمی رہ جاتی ہے. فرانس جرمنی وغیرہ میں نہیں رہتی, اٹلی میں نہیں رہتی, کیونکہ وہ انگریزی اتنی چیز سکھاتے ہیں کہ اگر کوئی چیز نہیں بھی موجود ہے تو اس کے اندر پڑھ لیں. لیکن اس کے لیے پیسہ خرچ کرنا پڑتا ہے, یعنی 2% اگر آپ جی این پی کا خرچ کر رہے ہیں ایجوکیشن پہ تو یہ نہیں ہو سکتا, نہ اس میں ٹرانسلیشن اتنی ہو سکتی ہے, نہ اس کے اندر آپ یعنی وہ تو سیلریز میں ہی پورا ہو جاتا ہے, تو باقی کا کام کیسے ہوگا. تو اس کے لیے ایفرٹ چاہیے, اس کے لیے محنت چاہیے, باقی اور چھوٹی چھوٹی چیزیں یہ بیچ میں سامنے نہیں آئیں گی.
عامر صاحب آپ نے ابھی جیسے ڈاکٹر صاحب نے فرمایا کہ بھئی یہ جو سٹرکچر ہے یا آرتھوگرافی وغیرہ کا ایشو کو اتنے زیادہ نہیں ہوتا ہے، اصل چیز تو یہ ہے کہ اس کے لیے کتنے آپ فائنینشلی وائبل بناتے ہیں ان کو پروموٹ کرنے کے لیے۔ ہمارے گلگت بلتستان میں جو جیسا کہ آپ نے بورڈ کا ذکر کیا، اسی طرح چترال میں ہو رہا ہے بہت ساری چیزیں جو خود اپنے طور پر یعنی بہت سارے تنظیم ہیں خود سے یعنی کھوار لینگویج کو پروموٹ کرنے کے لیے کام کر رہے ہیں اور اچھے خاصے اس میں رسالے کتابیں چھپ رہی ہیں، تو اس کے لیے آپ گلگت بلتستان میں جو کچھ میرے خیال سے اس لیول پہ نہیں ہو رہا ہے یعنی ادب کی یعنی جو ترویج ہے یا نالج جنریشن ہے اس طرح سے نہیں ہو رہا ہے، تو اس کے لیے آپ کیا یعنی تجویز پیش کریں گے؟ بہت شکریہ فرمان صاحب۔ بنیادی طور پر آپ دیکھیں کہ جو اہم چیز ہے وہ جیسے ڈاکٹر صاحب نے بھی بتایا کہ دیکھیں اس کے لیے واقعی اسکرپٹ کی امپورٹنس نہیں ہے، لینگویج از اے مینز آف کمیونیکیشن۔ اگر آپ نے افیکٹولی اپنے آئیڈیاز کو اپنے خیالات کو ایک وائڈر کمیونٹی تک پہنچانے کے لیے زبان کو استعمال کرنا ہے تو اس کی فنکشنل امپورٹنس کو اس حوالے سے سمجھنا ہوگا، اور اس میں چونکہ بہت سارے معاشرے جو ہمارا معاشرہ ہے وہ لٹریچر کے حوالے سے بھی انڈر ڈیولپمنٹ، یعنی آپ کے میوزک، آپ کے کلچرل ایکسپریشن اور زبان کو تحفظ دینے کے لیے کلچر ایکسپریشن، میوزک، پوئٹری، یہ ساری چیزوں کا ایک اہم رول ہوتا ہے، اور اس کی امپورٹنس جب بڑھنے لگتی ہے تو لوگ اپنے تجسس سے زبان کی طرف جاتے ہیں، یعنی زبان کی طرف کسی کو امپوز آپ نہیں کر سکتے آپ نے زبان سیکھنا ہے یا اس مادری زبان کو زندہ رکھتا ہے، اس کے لیے تجسس اور علم کا راستہ چاہیے، اور علم اور تجسس ہمیشہ ان معاشروں میں ہوتا ہے جہاں پر اس کی ترویج کی جائے، جہاں پر ڈبیٹ کلچر ہو، جہاں پہ کریٹیکل تھنکنگ اور ڈائیورسٹی کو ایکسیپٹ کرنے والا کلچر موجود ہو، اور وہ جب ہوگا تو پھر یہ ایک بڑا پولیٹیکل کوسچن ہے۔ زبانوں کو دیکھیں، زبان کس زبان میں بات کی جائے، اٹ از آلسو پولیٹیکل کوسچن، اٹس ناٹ سمپلی لنگوسٹک کوسچن۔ تو پاکستان کے اندر انفارچونیٹلی یہی ہوا کہ کتنے لوگ ہیں پورے پاکستان میں جو اردو بول سکتے ہیں۔ 1971 میں ہم نے دیکھا کہ جو ڈیبیکل ہوا اس میں بنیادی چیز کیا تھی کہ آپ نے پاور کے انسٹرومنٹ کے طور پہ ایک لینگویج کو یوز کیا، لوگوں نے کہا کہ جی ہم اگر پاور ہی ڈیٹرمن کرتا تو ہم میجورٹی ہیں، لیٹ اس گو فار بنگلا، ٹھیک ہے۔ اسی طرح پاکستان جو نیشنل بلڈنگ کا پروجیکٹ ہے وہ بھی کمپلیٹ نہیں ہوا، یعنی آپ نے ڈائیورسٹی کو ایکسیپٹ کیے بغیر مختلف لینگویجز کی ایکسپریشن کو، لوگوں کے سوسائٹی کے کلچر ایکسپریشن کو ایکسیپٹ کیے بغیر، اس کو سینٹرل تھیم دیے بغیر آپ پاکستان کو ایک پراسپرس انکلوزیو ملک نہیں بنا سکتے۔ اس کا تعلق انکلوزیوٹی سے ہے، آپ نے اگر یہ ایکسیپٹ کر لیا گلگت بلتستان کے اندر، چونکہ آپ کو پتہ ڈائیورسٹی ہے لینگویجز کے حوالے سے، 7 زبانیں بولی جاتی ہیں، بہت ہی کم فاصلے پہ آپ کی زبان بدل جاتی ہے، اور ڈاکٹر صاحب کو بہتر پتہ ہے کہ ہر زبان کا اپنا ایک الگ روٹ ہے، مطلب ڈفرینٹ لینگویجز ہیں۔ تو اس میں یہ ہے کہ آپ اگر ان لینگویجز کی ترویج چاہتے ہیں تو 3 چیزیں بڑی اہم ہیں، کیا آپ اس کو فنکشنل بنا سکتے ہیں، یعنی میرے بچے جو آج گوگل پہ جا کے چیزیں دیکھتے ہیں، انگریزی میں پڑھتے ہیں، انگریز زبان کو امپورٹنس، اردو ان کی فیل ہو جاتی ہے، کارن اردو بھی ہماری قومی زبان، امپورٹنس اسکول میں بھی نہیں ملتی، اسکول میں بھی ایک سکھایا، آپ کا ایکو سسٹم اس طرح بنا ہوا ہے جہاں آپ کو یہ سکھایا جاتا ہے کہ انگریزی روزگار کا ذریعہ ہے تو آپ نے انگریزی میں پڑھنا ہے، تو اس ایکو سسٹم کو بھی بدلنے کے لیے آپ کو کام کرنے کی ضرورت ہے، تو اس ایکو سسٹم کو بدلنے کے لیے تعلیم کا طبقاتی نظام اس کو ختم کرنا پڑے گا، انگریزی اسکولوں سے لے کے گورنمنٹ اسکولوں سے لے کے جو پرائیویٹ اسکول ہیں یا مدرسے ہیں، سیمینریز ہیں، ان سب پہ اب یکساں نظام نصاب لیا ہے، جہاں پر یہ بات بذریعہ موٹیویشن کوشش کریں کہ لوگ اپنی زبان کی طرف جائیں۔ زبان کا ایک انتھروپولوجیکل امپورٹنس بھی ہے، اگر آپ اپنی تاریخ کو سمجھنا ہے، اپنے کسی بھی معاشرے کی تاریخ اور اس کے رسم و رواج کو، فوک لور کو سمجھنا ہے تو زبان ایز این انسٹرومنٹ اس کو ڈیکنسٹرکٹ کیا جا سکتا ہے، اس کے ایکسپریشن کو سمجھا جا سکتا ہے، اگر یہ چیزیں نہیں ہو سکتی اس ایکو سسٹم کے اندر تو پھر زبان کی ترویج، ایسی زبانیں جو معلوم ہو رہی ہیں ان کو روکنا یا ان کو پروموٹ کرنا مشکل ہے۔ ڈاکٹر صاحب، اس پہ آپ کی ماہرانہ رائے درکار ہوگی کہ ایک ملک کے اندر ڈائیورسٹی زیادہ اہم ہے یا ہوموجینیٹی زیادہ اہم ہے؟ دیکھیے میرے نزدیک امن سب سے اہم، انصاف سب سے اہم ہے۔ اب ڈائیورسٹی کے اندر امن اور انصاف دینے کے اندر یہ ہوتا ہے کہ اس کو ریکگنائز کیا جائے، ان سب کو عزت دی جائے، اس لیے وہ زیادہ اہم ہو جاتا ہے۔
اگر ہوموجینیٹی ہے تو وہ مسئلہ نہیں ہوتا, پھر اور طرح کے مسائل ہوتے ہیں, پھر کلاس کے مسائل ہوتے ہیں, ہوتے تو ہر جگہ, لیکن یہاں تو کلاس کے ساتھ میں ایتھنک مسائل اور سب مل جاتے ہیں. تو ایسے ملکوں کو چلانے کے لیے بہت اہم ہے کہ ڈائیورسٹی کو ریکگنائز کیا جائے. انصاف کے مطلب یہاں پہ یہ ہوتا ہے کہ صرف کلاسز کے لیے وہ تو دیا ہی جائے, اس کے علاوہ گروپس کو بھی دیا جائے, یعنی کسی گروپ کو یہ نہ لگے کہ گروپ کو نگلیکٹ کیا جا رہا ہے. اس گروپ میں بھی تو رئیس لوگ ہوں گے, ان کو تو نہیں نگلیکٹ کیا جا رہا, لیکن نگلیکٹ ایز اے ہول تو ہے نا. تو لہٰذا ایسے گروپس کے کہ ایسے ملکوں کے اندر زیادہ مشکل ہوتی ہے, لیکن مشکل کے ساتھ ساتھ یہ ہوتا ہے کہ ایسے ہوا تو ہے نا کہ ڈائیورسٹی کو مینج کیا ہے لوگوں نے, سوئٹزرلینڈ میں کو بہترین کیا ہے, تو ہو سکتا ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. ناظرین ہم جتنے سیر حاصل گفتگو کے بعد آپ سے اجازت چاہتے ہیں, اور ڈاکٹر صاحب کو ایک اور سیشن میں پارٹیسپیٹ کرنی ہے, تو آپ سب کا بہت شکریہ.